बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का लेसन जार मजरूर और नस्ब मंसूब के हवाले से होगा। सबसे पहले हम जार मजरूर पर बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको हरफ जर भेजे थे कि आप इसको याद कर लें, और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह देखेंगे कि किस तरह इम्प्लीमेंट करके हरफ जर जो है वो एक इसम को मजरूर करते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अरबिक में 17 हरफ जार हैं, और जिनमें से 11 जो कुरान में इस्तेमाल हुए हैं उनको हम याद करेंगे, वही मैंने आपके साथ शेयर किए थे। तो ये जो हर्फ है जो इसम को मजरूर करता है उसको जार कहते हैं, उस हर्फ को जार कहते हैं। और ये हर्फ होता है, ये इसम नहीं होता, लेकिन ये एक इसम को मजरूर कर देता है, तो इसलिए उस इसम को हम फिर मजरूर इसम कहते हैं। जैसे हमने रफ़ा नस्ब जर तो पढ़े हुए थे ना, और आपको याद होगा उसमें से नस्ब और जर बहुत जगह पर कॉमन थे, मुस्लिम चार्ट में भी। इसके अलावा जब फ्लेक्सिबल, नॉन फ्लेक्सिबल, पार्शली फ्लेक्सिबल पढ़े थे वहाँ पर भी काफ़ी कॉमन थे। तो अब यहाँ पर हमारे ये डिस्क्रिमिनेशन है कि अलग हो जाएंगे, ये कौन से इनमें से इसम जो है वो मजरूर हैं और कौन से इसम जो है इसमें से मंसूब हैं, यानी कि कौन से इसम जर हैं और कौन से नस्ब हैं। तो ये जो हरफ जर आपने याद कर लिए होंगे उम्मीद है, और इनको याद करने के बाद ही हम आगे मूव कर सकते हैं अपनी नेक्स्ट की तरफ कि किस तरह से हमें समझ आएगी कि ये हरफ जर हैं और ये हरफ जर किस तरह से किस्म को मजरूर कर रहे हैं। एक दफ़ा दोहरा लेते हैं और फिर आगे मूव करते हैं। जार के बारे में मज़ीद कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसको हम पढ़ते हैं। सबसे पहले आपने ये याद रखना है, हरफ ऑफ जर का लाम जब किसी प्रोनाउन यानी इसमें ज़मीर के साथ अटैच होगा तो उसकी आवाज़ ला यानी उसके ऊपर ज़बर आ जाएगी। वैसे नॉर्मल हालात में जब होगा तो वो ली होगा। जैसे मिसाल के तौर पर आपके पास है लकुम। अब आपको पता है कुम जो है वो प्रोनाउन है, प्रोनाउन के साथ ये अटैच हो रहा है, और तो ये ला हो जाएगा, और ये ला हरफ जर है और ये इस कुम को जर कर रहा है, क्योंकि हमने पढ़ा है ना कि अंतुम से जो कुम अटैच प्रोनाउन है वो जर और नस्ब दोनों है। तो अब ये जो ला है, ला ने इस कुम को जर कर दिया है। ये याद रखने की चीज़ें होती हैं जो प्रैक्टिस हमें इंशाल्लाह याद हो जाती हैं, या इनको हम दोहराते भी रहते हैं इन रूल्स को, कवायद को, या जो इनके होते हैं बेसिक्स, तो फिर ये भी हमें याद हो जाती हैं। इसी तरह से अगर हम करें ली रसूली, ली रसूलिन, तो जो यहाँ पर ली है ये प्रोनाउन के साथ अटैच नहीं हो रहा है, ये हरफ जर लाम जो है तो ये ली हो जाएगा। तो इसमें ज़मायर के साथ हरफ जर लाम ला होता है, और बाकी जो इसम है उनके साथ वो ली होता है। ऊपर आपने जो पढ़ा है वो लाम पढ़ा है, ना वो ला पढ़ा है ना ली पढ़ा है, बल्कि बा ता काफ लाम, तो वो ला भी होता है और वो ली भी होता है। किस सूरत हाल में होता है हमने देख लिया। इसी तरह से एक लाम होता है जो किसी बात पर ज़ोर देने के लिए इस्तेमाल होता है, वो लाम हरफ जर नहीं होता। वही बात की प्रैक्टिस से हमें समझ आएगा, लेकिन रूल आपको पता होना चाहिए। जिसे मिसाल लिखी हुई है नीचे, ला नहनु। अब ये जो ला है इसने ला नहनी नहीं किया इसको, क्योंकि ये ला हरफ जर नहीं है, बल्कि ज़ोर देने और कसम खाने के लिए इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह से अगर हम कहेंगे लना, तो ये यहाँ पे ना जो है, नहनु का ना जो नस्ब और जर था, अब ये ला की वजह से जर हो गया है, और ये बात हो रही है हमारे लिए लाना। ठीक, ये भी इंशाल्लाह जब हम प्रैक्टिस करते जाएंगे तो हमें समझ आ जाएगी। वैसे बहुत आसान निशानी तो ये कि ला भी है और आगे नू आ रहा है। जैसे अगर हम ला नहनू की बात करें तो उससे हमें समझ आ जानी चाहिए कि ये वो लाम नहीं है जो हरफ जर है, जार लाम नहीं है, इसीलिए नहनू जो है वो मजरूर नहीं हो रहा। ठीक, इसी तरह से वाह जो हरफ जर है, वाव हमारा बा ता काफ लाम वाव, तो वो जो वाह हम इस्तेमाल करते हैं जब, वो होता है ओट्स के लिए। ओट्स से मुराद है कि जैसे हम जैसे वल्लाह का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं आम ज़बान में, आम फहम में हम बोलते रहते हैं, तो वल्लाही हम कहते हैं, तो वो हरफ जर है। इसी तरह से एक वाह आती है, वो कनेक्टर होता है। कनेक्टर का मतलब ये होता है कि जो और का मतलब देती है, तो वो और वाली जो वाव है वो जार नहीं है, बल्कि ये जो अगले अपने इसम को मजरूर करती है, जैसे वल्लाही हो जाएगा, जिसको हम कस्मों के लिए इस्तेमाल करते हैं, ओथ के लिए इस्तेमाल करते हैं, किसी बात पे थोड़ा सा ज़ोर देने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पर जो वाव इस्तेमाल होती है वो जार होती है, यानी वो हरफ जर होती है। इसके अलावा अन और मिन जो हमारे हरफ जार हैं, तो वो जब माँ के साथ अटैच होते हैं तो वो अन माँ नहीं होते, मिन माँ नहीं होते, बल्कि उनकी नून हज़फ हो जाती है। ये अरबिक लोगों का अरबी लिखने का ये तरीका है, कुरान में भी इसी को फॉलो किया गया। तो वो अम्मा और मिम्मा हो जाता है, तो वो अम और मिम जो हैं वो मजरूर होते हैं हरफ जर की वजह से।
اسی طرح سے آخر میں حرف آف جر ہیں الا اور علا، جب یہ اٹیچ ہوتے ہیں اس میں ضمیر کے ساتھ تو پھر ان کی آواز میں ایک یہ یعنی کہ یا جو ہے وہ فالتو آ جاتی ہے۔ جیسے مثال لکھے یہاں پر الیکا، اب یہ الا اٹیچ ہے، ایک یہ آ رہی ہے اور کا جو ہے ہمارا اٹیچ پروناؤن ہے انتا کے ساتھ جو کا آیا تھا وہ، تو اس کو ہم نے الا کا نہیں لکھا جاتا، یہ الیکا لکھا جاتا ہے، یہ اس کی آواز بنائی جاتی ہے۔ اس کے پیچھے کوئی مقصد نہیں ہوتا، جو رولز ہوتے ہیں زبان کے وہ اہل زبان نے بنائے ہوتے ہیں، ہم نے ان کو صرف یاد کرنا ہوتا ہے اور سمجھنا ہوتا ہے، جو سمجھ آ جاتے ہیں جو لاجک پہ ہوتے ہیں ہم سمجھ لیتے ہیں، باقی ہم یاد کر لیتے ہیں۔ کوئی بھی زبان ہے چاہے ہماری اردو زبان ہے تو اس کے بہت سارے اصول اور قواعد ایسے ہیں جو ہم نے یاد کیے ہوئے ہوتے ہیں، اس طرح عربک میں بھی ہم کریں گے۔ نیکسٹ ہم دیتے ہیں علیہ، تو اب اس میں الا ہی نہیں ہے، جیسے الا اور الا حرف آف جر ہیں، یہ علیہ ہو جائے گا۔ یہ رولز آپ دہرائیں گے، اسی طرح ویڈیو کے ساتھ دوبارہ سن لیں، ان کو لکھتے جائیں، اپنے اردو اگر آپ آسان سمجھتے ہیں اس میں اردو میں لکھ لیں اور پھر آپ ان کو بار بار دہرائیں تو یہ آپ کو یاد ہو جائیں گے، اور آہستہ آہستہ جب مثالیں سامنے آئیں گی تو پھر یہ آپ کو اور زیادہ بہتر طریقے سے یاد ہو جائیں گے، اور پھر جب ایک دفعہ یاد ہو جائیں گے تو دیکھتے سر آپ خود ڈسکرمنیٹ کر لیں گے کہ لام کا کیا ہے، واو کا کیا ہے، الا الا من ان، ان سب کا یہاں پر استعمال کیسے ہو رہا ہے، یہ حرف آف جر ہے یا ویسے ہی ہے، وہ انشاءاللہ پریکٹس سے آپ کو بہت جلد سمجھ آ جائے گا۔ یہاں پر قرآن سے کچھ مثالیں ہمارے سامنے ہیں جہاں پہ جار اسم کو مجرور کر رہا ہے، ہم ان سب مثالوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے بی سے بالمؤمنین، اب جو اینا تھا وہ نصب اور جر تھا، لیکن جب بالمؤمنین ہوگا با ہمارے پاس حرف جار ہے تو یہ مؤمنین جو با کے ساتھ آ رہا ہے یہ جر ہو جائے گا، یہ اب نصب نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کو سٹارٹ میں بھی بتایا تھا کہ انشاءاللہ بہت جلد ہم سیکھ لیں گے یہ جو نصب اور جر ہیں یہ کب نصب ہوتے ہیں اور کب جر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے تا، قالوا تاللہ، تو یہ جو تا ہے جو لفظ اللہ کے ساتھ آ رہا ہے، اس نے لفظ اللہ کو مجرور کیا ہے، جو لفظ اللہ اسم ہے ہمارے پاس یہ اس تا کی وجہ سے مجرور ہے کیونکہ تا حرف آف جر ہے۔ تو قالو تو پچھلا اس کا لفظ ہے، اس کو چھوڑ کے ہم آگے بات کریں گے جو ہم حرف آف جر اور مجرور کو دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح سے کا پر آ جائیں، کا با تا کاف، کا بھی ہم نے پڑھا، کا اسفن، یہ جو کا ہے اس نے اسفن کو مجرور کر دیا ہے، وہ اسم ہے اور یہ کا کی وجہ سے مجرور ہو گیا ہے، ٹھیک۔ لام پہ آ جائیں، وا لکم، ٹھیک، ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ جب پروناؤن کے ساتھ آئے گا تو لا ہو جائے گا اور ویسے اسم کے ساتھ آئے گا تو لام لی ہو جائے گا۔ پھر وا پر آ جائیں، وا والعصری، سورۃ العصر میں ہم یہ دیکھتے ہیں تو وا جو ہے اس نے العصری اس کو مجرور کر دیا ہے کیونکہ وا ہمارے پاس حرف آف جر ہے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اور والا وا ہے، اینڈ والا وا ہے، وہ حرف آف جر نہیں ہوتا، جو اوتھ کے لیے ہوتا ہے، قسم کے لیے ہوتا ہے، وہ وا ہمارے پاس حرف آف جر ہوتا ہے۔ پھر من آ جائے گا، من انفسکم، تو یہ جو من انفسی ہے سین کے ساتھ یعنی کہ انفسی، اگر ہم کم کو چھوڑیں جو ہمارا اسم ہے، کم تو اٹیچ پروناؤن ہے وہ بھی اسم ہے، تو من نے یہ جو انفسی ہے اس کو مجرور کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آ جائے گا فی، فی القصاصی، ابھی جو القصاصی ہے اس کو فی نے مجرور کر دیا، فی حرف آف جر ہے، ٹھیک۔ اب آگے آپ دیکھتے جائیں، امید آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ ان کے ساتھ دیکھیں، ان الانفالی، ان حرف آف جر ہے تو انفالی، الانفالی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد علی و علی اللہ، اب یہ جو لفظ اللہ ہے یہ مجرور ہے، اس کے نیچے زیر ہے کیونکہ علی جو ہے حرف آف جر ہے۔ اس کے بعد حتی مطلعی، ٹھیک، تو جو حتی ہے چونکہ ہمارا حرف آف جر ہے تو اس نے مطلعی کو مجرور کر دیا ہے۔ پھر آگے ایک اور اس میں مثال ہے حتی ہینن، حتی ہینن جو ہے ہینن اس نے حتی نے اس کو مجرور کر دیا ہے، یہ جار مجرور ہیں ہمارے پاس۔ الی یہدی الی الرشدی، جو الی الرشدی ہے اس نے رشدی الرشدی کو مجرور کر دیا ہے۔ یہ قرآن سے مثالیں تھیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے قرآن میں بنیادی طور پر کہاں کہاں حرف جار اور کس طرح سے استعمال ہوئے، ان کو بھی آپ بار بار دہرائیں گے، جب یہ قرآن پاک میں آپ کے سامنے آئیں گے تو آپ فوراً سے پہچان لیں گے کہ یہ جار مجرور ہیں۔ اب ہم بات کریں گے حرف آف نصب کی۔ جیسے ہم نے حرف آف جار یاد کیے تھے، ہم نے حرف آف نصب بھی یاد کرنے ہیں، آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں، پہلے ان کو پڑھ لیتے ہیں۔ یہ بھی آپ کو زبانیں یاد ہونی چاہیے، ان کی آپ اپنے حساب سے کوئی بھی ترتیب یاد کرنے کی جس طرح آپ کی زبان کے ساتھ فلو بنتا ہے بنا لیں، اس میں ترتیب کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کو ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں اور پھر آپ نے ان کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے بار بار دہرا کر،
تاکہ آپ نصب منصوب کی پہچان بھی آسانی کے ساتھ کر سکیں، کیونکہ ہر اسم کے ساتھ آپ واپس جا کر تو نہیں دیکھ سکتے کہ یہ حرف جار تو نہیں، یہ جار تو نہیں ہے، یہ اسم کو مجرور تو نہیں کر رہا ہے۔ جار آپ کو سارے یاد ہونے چاہیے تاکہ مجرور آپ کو سمجھ آ جائے، ٹھیک۔ حرف آف نصب ہے ہمارے پاس انا، انا، کانا، بانا، لیتا، لعل، لکن۔ ان کو یاد کریں آپ، تاکہ جب یہ آپ کو یاد ہو جائیں تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر ہم اپنا کریں گے کہ کس طرح سے حرف نصب جو ہے وہ اسم کو منصوب کرتے ہیں اور اس کے کیا رولز ہیں۔ جیسے ہم نے جار مجرور کے رول پڑھے تھے، اس طرح سے حرف نصب کے بھی کچھ رولز ہیں جن کو ہم انشاءاللہ پڑھیں گے۔ جیسا کہ نصب فارم میں اس میں ضمیر انا جو ہے وہ نی اور نحنو نا ہوتا ہے، یہ ہم نے پڑھا تھا پہلے بھی اس میں ضمائر میں کہ اٹیچ پروناؤن جو ہے وہ نصب اور جر ہوتے ہیں، جیسے انا کا نی اور ای ہوتا ہے، تو ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ جو نصب فارم ہوگا انا کا وہ نی ہوگا اور نحنو کا نا ہوگا۔ وہ جر بھی ہوتا ہے لیکن وہ حرف جار سے جر ہوگا اور حرف نصب سے منصوب ہو جائے گا۔ اسی طرح سے جب وہ کسی لفظ کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں گے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ دو نون ہو رہے ہوں تو ہم ان کا ایک نون حذف کر دیں تب بھی ٹھیک ہے، اور اکیلے نون کے ساتھ دونوں نون کے ساتھ لکھیں تب بھی ٹھیک ہے۔ جیسے نیچے آپ کو مثال نظر آئے گی، اس میں آپ انی لکھیں یا اننی لکھیں، ٹھیک ہے، تب بھی یہ دونوں فارم میں ٹھیک ہو جائے، کیونکہ انا جو ہے وہ حرف آف نصب ہے نا ہمارا، انا، انا، کا انا، تو یہ اسی حرف آف نصب کے ساتھ جب نی یا ی لکھے جائیں گے، نا لکھا جائے گا، تو وہ بتا رہے ہیں کیسے لکھا جائے گا کہ انی لکھیں تب بھی وہی مطلب ہے اور اننی لکھیں تب بھی وہی مطلب ہے۔ اسی طرح سے جو نحنو کا نا ہے اس کو ان نا لکھیں یا ان نہ لکھیں، دونوں کا مطلب ایک ہی ہے، نون ہٹا دیا جائے، یعنی عرب دونوں طرح سے اس کو استعمال کرتے ہیں اور قرآن پاک میں بھی دونوں طرح سے آتا ہے کہ نون ہٹا دیا جائے تب بھی یہ وہ جو نا ہے یہ نحنو والا نا ہے، دو نون اکٹھے آ رہے ہیں تو اس وجہ سے ایک نون کو ختم بھی کر دیا جاتا ہے، لیکن مطلب اس کا وہی رہتا ہے، یہ ان نا کے ساتھ نا آ رہا ہے نحنو والا۔ اسی طرح سے ان نی کے ساتھ یا انا کے ساتھ نی آ رہا ہے پروناؤن والا، جو اٹیچ پروناؤن ہے انا کا، نی اور ہی۔ اس چیز کو آپ دیکھیں گے اس ایگزامپل کے ساتھ اور تھوڑی پریکٹس کریں گے، ریپیٹ کریں گے، بار بار لکھیں گے تو یہ انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائے گا۔ نیچے مزید قرآن پاک کی اسی طرح سے مثالیں موجود ہیں، اگر آپ دیکھیں جو ہائی لائٹڈ ہیں وہی آپ کے لیے مثال ہے، باقی اگر آپ آیت کا حصہ چھوڑ بھی دیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ دیکھیں ہیں ربنا، آگے اننا استعمال ہوا ہے قرآن پاک میں۔ اسی طرح سے نیچے والی لائن پر اگر آپ آ جائیں تو یہ جو اننا استعمال ہوا ہے یہ بھی وہ اننا والا نا ہے جس میں اننا حرف آف نصب ہے اور آگے نا جو ہے وہ نحنو کا ہے۔ اس سے نیچے اگزامپل آپ کے پاس ہے انی والی ہے، یہ وہی والا جو اوپر ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ آپ اننی، جہاں پہ قرآن پاک میں انی استعمال ہوا ہے اس کو ہم بدل کے خدا نخواستہ اننی یا اننا نہیں کر سکتے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن پاک میں دونوں طرح سے استعمال ہوا ہے اور دونوں کا مطلب ایک ہوتا ہے، تاکہ ہمیں پہچان میں آسانی ہو جائے کہ نون حذف ہو کر بھی وہ اننا اور نا ہے اور انی اور اننی ہے، کیونکہ ہم نے ابھی حرف آف نصب پڑھے ہیں۔ ظاہر ابھی ہم ان کی پریکٹس کریں گے اور آہستہ آہستہ ان چیزوں کو یہ ہمارے لیے فیملیئر ہوتی جائیں گی، ہم ان کو سمجھتے بھی جائیں گے۔ تو بیسک جو رول ہے اس سے تو یہی بات سمجھ جاتی ہے کہ اننا ہے تو پھر آگے اننا پورا رہے گا اور ساتھ کوئی لفظ ملے گا، تو باقی ہر صورتحال میں نصب ایسے ہی بنتا ہے، اس کا منصوب ایسے ہی ملے گا آپ کو۔ لیکن اگر کوئی ایسا لفظ ہے کہ جس کا خود بھی نون ہے، جیسے نی کا نون ہے، نا کا نون ہے، یہ اس میں ضمائر کی بات ہو رہی ہے، تو وہاں پر وہ جو دونوں نون ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں یا ان دونوں کو الگ بھی لکھا جاتا ہے۔ قرآن پاک دونوں طرح سے استعمال کرتا ہے لیکن مطلب میں فرق نہیں آتا، یہ چیز ہم نے دیکھی۔ اب نیکسٹ ہم کنٹینیو کرتے ہیں قرآن سے ایسی مثالوں میں جہاں پہ منصوب یعنی کہ نصب اسم ہے اور وہ منصوب ہو رہے ہیں حرف آف نصب کی وجہ سے۔ سب سے پہلی مثال ہمارے سامنے ہے انا، حرف آف نصب ہے، ان اللہ، تو جو لفظ اللہ ہے وہ اللہ ہو رہا ہے انا کی وجہ سے، انا نے لفظ اللہ کو منصوب کر دیا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس اس میں ضمیر پروناؤن ہے ایک، انا ہم، ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ ہم، ہم یہ دونوں آتے ہیں نصب اور جر ہوتے ہیں، یہ اٹیچ پروناؤن ہے، تو جب انا کے ساتھ ہم آئے گا انا ہم تو وہ ہمارے پاس ہو جائے گا منصوب، یعنی کہ یہ والا ہم جو ہے یہ نصب ہے، یہ ہم جر نہیں ہے، ٹھیک۔ اگلے پر آ جائے کأن فی اذنیہ وقرن، اب یہ تھوڑا سمجھنے والا ہے آپ کے لیے، ایک ایگزامپل مختلف ہے تاکہ آپ کو ایک اور نیا رول پتہ چلے۔ اب کأن جو ہے حرف آف نصب ہے، فی حرف جر ہے، ہم نے پڑھا ہوا ہے نا فی جار ہے، با تا کاف لام واو من فی ان، فی، تو ایک حرف دوسرے حرف کو منصوب نہیں کرتا،
नस्ब मंसूब रफ़ा ये खसूसियात सिर्फ इसम की हैं। तो आपने ये नहीं कहना कि इसको तो फ़ी नहीं फ़ा होना चाहिए था क्योंकि पीछे का अन्ना आ गया, नहीं, का अन्ना फ़ी को कुछ नहीं कह सकता। आगे हम अगले इसम पे जाते हैं, वो है उज़ू नहीं ही। अब ये तो ही है, ये तो यानी ये जर है, मजरूर है, ये तो नहीं हो सकता नस्ब, क्योंकि ये तो नहीं है कि आपका अन्ना है तो वो आगे ज़ेर के साथ भी आ जाएगा, मंसूब हो जाएगा, नहीं, बल्कि फ़ी ने उज़ू नहीं ही को मजरूर कर दिया है। तो का अन्ना के साथ आगे ये जार मजरूर आ गए हैं दोनों, क्योंकि फ़ी हरफ जर है और हरफ जर जो है वो उसके साथ आगे उसका मजरूर ज़रूर होता है। अगर वो हरफ जर है तो उसके साथ मजरूर ज़रूर होगा, और वो उसके साथ ही होगा, बीच में कहीं फासला नहीं आएगा। तो ये जार मजरूर है। आपका अन्ना को अपना मंसूब चाहिए, वो तो आगे जाएगा। आगे आके उसको वक़रन मिला, वक़रन जो है वो उसने उसको मंसूब कर दिया, क्योंकि जब ऊपर ज़बर आती है तो हमें पता है कि वो मंसूब होता है हमारा। तो फ़ी उज़ू नहीं ही को छोड़कर का अन्ना अपनी जगह पर मौजूद जो नस्ब का मतलब देगा वो वक़रन के साथ देगा। ठीक है, या आपको ये बात पता चली कि जो नस्ब मंसूब हैं वो साथ भी हो सकते हैं, लेकिन वो दूर भी हो सकते हैं, और वो बहुत ज़्यादा दूर भी हो सकते हैं, क्योंकि अगर कोई मजरूर है तो वो मंसूब नहीं हो सकता। इस तरह से और सामने चीज़ें मुदाफ़ मुदाफ़ अलैह हम पढ़ चुके हैं। अगर इजाफ़ा की सूरत हाल बनती है तो वहाँ पे भी नस्ब अपना जो हरफ नस्ब है वो उसको मंसूब नहीं कर सकता। और ये बात भी आपने याद रखनी है कि अगर हरफ नस्ब आया है तो उसका मंसूब ज़रूर होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि हरफ नस्ब मौजूद है तो आगे उसका मंसूब ना हो, मंसूब आएगा उसका, बिल्कुल साथ भी आ सकता है, थोड़े से फासले पर भी आ सकता है, ज़्यादा फासले पर भी आ सकता है, लेकिन होगा ज़रूर। ज़ाहिर शुरू में हमें पहचानने में मुश्किल होगी, प्रैक्टिस के बाद आहिस्ता आहिस्ता हमें भी इस चीज़ की समझ आ जाएगी, बेहतरी आ जाएगी समझ आने में। कुल की समझ तो ज़ाहिर किसी को नहीं आ सकती। कुरान एक ऐसी किताब है, ज़बान के लिहाज से, मानी के एतबार से इसकी वसअत बहुत ज़्यादा है। ठीक, हम अपने अगले हरफ ऑफ नस्ब पे जाते हैं, वो है बी अन्ना। अब इसमें आप देख लें बी अन्ना हम, साथ ही उसका मंसूब है, जो हम है इसने मंसूब कर दिया, बी अन्ना ने इसको मंसूब कर दिया, और ये मंसूब के मायनों में आएगा। ठीक है, लईता पर आ जाते हैं हम। इसमें लईतानी, ये जो लईतानी है नी अटैच प्रोनाउन है, और इसने इसको लईता ने इसको मंसूब कर दिया है। लकिन्ना पर आ जाते हैं, लकिन्नल बर्रा, इसमें जो बर्रा है वो मंसूब है, इसम है, और लकिन्ना आपका हरफ नस्ब है। ठीक है, लअल्ला कुम, कुम अटैच प्रोनाउन है, इसमें ज़मीर है, और इसके साथ आकर कुम जो है अंतुम का कुम वो मंसूब हो जाएगा, नस्ब हो जाएगा। लअल्ला कुम जो है यहाँ पर इसको हरफ नस्ब इस कुम को मंसूब कर रहा है। ठीक है, यहाँ पर एक और बात भी आपने समझनी है कि जब भी हम कोई चीज़ सीखते हैं तो हम अपने उस्ताद के सिखाने की तर्ज पे वो चीज़ सीखते हैं, जैसे हमारा उस्ताद हमें सिखाता है। ठीक, हर इंसान को कोई ना कोई उस्ताद होता है, और हर उस्ताद के सिखाने का जो तरीका होता है उसका मकसद यही होता है कि वो अपने शागिर्दों को बेहतरीन तरीके से सिखा सके। मैंने जिन उस्ताद से सीख रही हूँ, पढ़ रही हूँ, मैं उन्हीं के तरीके को फॉलो करती हूँ, क्योंकि मुझे उनका तरीका पसंद आता है, इसीलिए मैं उनसे सीख रही हूँ। तो इस तरीक़ेकार में एक जो चीज़ मौजूद है जो मैं अपने तरीक़ेकार के आपको बता रही हूँ, कि अगर आप जैसे हमने इदाफ़ा पढ़ा, जार मजरूर पढ़ा, नस्ब मंसूब पढ़ा, पीछे भी हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी पढ़ी, तो उसमें मेरी कोशिश ये होती है, मेरे सिखाने के तरीके में ये चीज़ होती है कि अगर कोई चीज़ मैक्सिमम हद तक उस रूल पे पूरी उतरती है तो हम वक्ती तौर पर उसको कुल मान के चलते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम स्पेशल मदाफ़ की बात करें तो उनको हम कह सकते हैं कि 99% केसेस में ये स्पेशल मदाफ़ का ही काम करते हैं, लेकिन 1% ऐसा भी है जहाँ पर ये मदाफ़ नहीं होते। लेकिन उस 1% को अगर अभी हम डिस्कस करेंगे तो शायद हमारा 99% भी कंफ्यूज हो जाएगा। तो अगर हमें बहुत सारे कुरान में जैसे अगर स्पेशल मदाफ़ के तौर पर वो इस्तेमाल हो रहे हैं और वो मदाफ़ के तौर पर आ रहे हैं, कहीं 1% पे नहीं भी आ रहे, तो अगर हम 99 को समझ लेंगे, उसकी प्रैक्टिस कर लेंगे, तो वो 1% हमारे लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। इसलिए उस 1% को हमने अभी छोड़ दिया। इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो 100% इम्प्लीमेंटेड नहीं होती, वो बिल्कुल रूल नहीं होता, लेकिन मैनी केसेस में हो रहा होता है, तो हम उसको बुनियादी तौर पर समझने के लिए कुछ वक्त के लिए रूल मान लेते हैं। जैसे अभी हमने यहाँ पर ये अभी मिसालें हम पढ़ रहे थे कुरान से हरफ ऑफ नस्ब की, तो इसमें आपको पता हो कि एक जो नस्ब है, हरफ ऑफ नस्ब है, जैसे अन्ना, इन्ना, अन्ना का, अन्ना भी अन्ना, ये सारे जो हरफ ऑफ नस्ब हैं ये एक से ज़्यादा इसम को भी मंसूब कर सकते हैं एक वक्त में। ऐसी कुरान में मिसालें मौजूद हैं। हरफ ऑफ जर जो है वो ऐसा नहीं कर सकता, वो एक हरफ ऑफ जर होगा तो एक ही उसको मजरूर करेगा इसम को। इसी तरह से मुदाफ़ इलैह में अगर एक उसका मुदाफ़ है
تو آگے وہ کئی مضاف الیہ بھی اپنے ساتھ رکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے موصوف صفہ ہم پڑھیں گے، اس کے اپنے رولز ہوں گے۔ تو آپ نے اگر کبھی ایسی کوئی چیز آپ دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، یا کہیں انسان کے نظر سے کوئی ایسی ویڈیو گزرتی ہے رینڈملی، کیونکہ ہمیں اب جب انٹرسٹ ہے ہم عربک سیکھ رہے ہیں تو ہم ضرور اس کو سرچ بھی کر لیتے ہیں، تو وہاں پر پھر ہم یہ کنفیوز نہ ہو جائیں کہ یہ تو اس کو تو مضاف ہونا چاہیے تھا، اس کو تو مجرور ہونا چاہیے تھا۔ تو ہم 99% 98% کیس کو سیکھ رہے ہیں، 1% to 2% ہم نے رکھا ہوا ہے کہ ہمارا تھوڑا رہ جائے گا، یہ پکا ہو جائے گا تو وہ سیکھنا بھی انشاءاللہ آسان ہو جائے گا۔ باقی انشاءاللہ اس کے بعد نیکسٹ میں آپ کو اسائنمنٹ دوں گی، آپ نے پہچان کرنی ہوگی منصوب کی اور مجرور کی پہچان کرنی ہوگی۔ اس کی پریکٹس کر لیں، اس کے نوٹس ضرور بنائیں، اگر نوٹس نہیں بنائیں گے تو پھر آپ اس کو سمجھ نہیں پائیں گے، اور اپنے بنائے ہوئے نوٹس میں سے اسٹڈی کر کے آپ اس کی ریویژنس کریں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کو بہت بہترین سمجھ آ جائے گا۔ آئی ہوپ کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا، کوئی کنفیوژن آپ پوچھ سکتے ہیں۔ دعا آپ سب کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، جو آپ سیکھ رہے ہیں اس میں برکت ڈالے، آپ کے ذہنوں کو کھول دے، اور جو میں سکھا رہی ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بہترین سکھانے کی توفیق دے، اور جو کچھ میں آپ کو بتاؤں وہ آپ کو بھی یاد رہ جائے، آپ کے لیے قابل عمل ہو، صدقہ جاریہ بنے اور میرے لیے بھی ہو۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ۔